سابق پرنسپل سیکرٹری فواد حسن فواد اور ان کی فیملی کے امریکہ میں تعینات پاکستانی سفیر علی جہانگیر صدیقی کے ساتھ کاروباری شراکت کے انکشافات۔ نیب نے علی جہانگیر صدیقی کی کمپنی ایس گارڈ 9 میں اربوں کی کرپشن پر انہیں طلب کیا، مگر وہ پیش نہ ہوئے۔ علی جہانگیر صدیقی اس وقت امریکہ میں پاکستان کے سفیر ہیں اور نیب پہلے بھی متعدد بار انہیں طلب کر چکا ہے، لیکن وہ پیش نہیں ہوئے۔ دوسری جانب نندی پور پاور پروجیکٹ میں نیب میں چینی کمپنیوں کے افسران کی بھی حاضریاں شروع ہو گئی ہیں۔ پروجیکٹ میں معاونت کرنے والی چینی کمپنی ہپسی کے افسر زینگ یانگ فو کی نیب میں پیشی۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ زینگ یانگ فو سے نندی پور پاور پروجیکٹ کے حوالے سے سوال جواب کیے گئے۔ نیب نے 22 ارب روپے کے منصوبہ کی لاگت 58 ارب تک پہنچنے پر تحقیقات شروع کر رکھی ہیں۔ راحیل سید، لاہور نیوز۔